ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में एलिया ने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मिराल इसे इतना बड़ा धोखा देगी। इसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि मिराल अंदर ही अंदर अली ख़ान के साथ मिलकर एक ऐसा मंसूबा बना रही है जिसमें एलिया खुद अपनी जाल में फंस जाएगी। एलिया को हमेशा यही लगता रहा कि मिराल इसकी सच्ची दोस्त है, इसलिए वो इस पर आंखें बंद करके भरोसा करती रही। लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। मिराल ने शुरू ही से एलिया के करीब आने का फैसला सिर्फ इसलिए किया था ताकि एक दिन वो इसी एतमाद को इसके खिलाफ इस्तेमाल कर सके। दिल से मिराल कभी भी एलिया की तरफ नहीं थी, ना पहले थी और ना अब है। वो हमेशा अली ख़ान से मोहब्बत करती थी और अब भी इसके दिल में सिर्फ अली ख़ान की ही जगह है। दूसरी तरफ मिराल और अली ख़ान अब एक नया मंसूबा बना चुके हैं। दोनों को यकीन है कि अब इनके पास एलिया के खिलाफ इतने सबूत मौजूद हैं कि वो इसे कानून के हवाले कर सकते हैं। एलिया अब तक मिराल पर मुकम्मल एतमाद कर चुकी है, इसलिए इसे ज़रा भी शक नहीं कि जिस लड़की को वो अपनी सबसे अच्छी दोस्त समझ रही है वो ही इसके खिलाफ सबसे बड़ी चाल चल रही है। इसी दौरान मिराल अली ख़ान को बताती है, एलिया ने मुझसे तुम्हारी फैक्ट्री के तमाम फाइलें मंगवाई हैं, वो चाहती है कि वो कागजात इसे ला कर दे। ये सुनकर अली ख़ान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। वो कहता है, यह तो हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है मिराल, तुम ये फाइलें ले जाकर एलिया को दे दो। मिराल कुछ देर परेशान होकर कहती है, लेकिन अगर इसे मालूम हो गया कि मैं ये फाइलें तुमसे छुप कर लाई हूँ तो फिर क्या होगा? अली ख़ान इत्मीनान से जवाब देता है, तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, ये असल फाइलें नहीं बल्कि जाली फाइलें हैं। असल तमाम दस्तावेज़ात मेरे पास महफूज हैं। जब कल एलिया इन जाली कागजात की बुनियाद पर मेरी फैक्ट्री पर कब्ज़ा करने की कोशिश करेगी तो मैं इसे इसी वक्त उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवा दूंगा कि इसने जाली रिकॉर्ड तैयार किए हैं और धोखे से फैक्ट्री अपने नाम करने की कोशिश की है। इसके बाद दुनिया की कोई अदालत इसे आसानी से नहीं बचा सकेगी। इधर अगर दादी जान की बात करें तो मिराल और दादी जान के दरमियान इख्तलाफात अभी तक मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुए हैं। मिराल पहले की तरह इनके साथ सख्त लहजे में बात करती है और इन्हें दुख पहुंचाती रहती है, लेकिन अब अली ख़ान ने एक बार फिर इसे समझाने की कोशिश की है। वो मिराल से कहता है, तुम आज भी एक गलत फहमी में जी रही हो। तुम समझती हो कि तुम्हारी माँ और बाप की मौत की जिम्मेदार मेरी दादी जान है, हालांकि हकीकत ऐसी नहीं है। तुम अपने दिल में हमारे लिए इतनी नफ़रत मत रखो। जिस तरह तुमने मुझे माफ़ कर दिया है इसी तरह दादी जान को भी माफ़ कर दो। वो तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है। जब भी वो तुम्हें देखती है तो इन्हें तुम्हें अपनी इतिया की झलक नज़र आती है। अली ख़ान की बातें सुनकर मिराल के दिल पर गहरा असर होता है। आखिरकार वो फैसला कर लेती है कि अब वो दादी जान से माफ़ी मांगेगी और अपने सारे रवैये पर इनसे माजरत करेगी। लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। जब मिराल दादी जान के कमरे में दाखिल होती है तो वो ये देखकर घबरा जाती है कि दादी जान पहले ही ज़मीन पर बेहोश पड़ी है। इनकी हालात देखकर मिराल और अली ख़ान दोनों के होश उड़ जाते हैं। दोनों फ़ौरन इन्हें उठाते हैं और जल्दी से हॉस्पिटल ले जाते हैं। हॉस्पिटल पहुंचते ही अली ख़ान बेचैनी से डॉक्टरों से पूछता है, डॉक्टर साहब आखिर मेरी दादी को अचानक क्या हो गया है? चंद लम्हों बाद डॉक्टर इंतहाई अफसोस के साथ कहते हैं, हमें बहुत दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि आपकी दादी इस दुनिया में नहीं रही। ये सुनते ही अली ख़ान बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो यकीन नहीं कर पाता। गुस्से और बेबसी में वो डॉक्टर का गिरेबान पकड़ कर कहता है, जी आप क्या कह रहे हैं? ऐसे कैसा हो सकता है? मेरी दादी बिल्कुल ठीक थी। इधर मिराल भी ये खबर सुनते ही टूट जाती है। इसकी आंखों से मुसलसल आंसू बहने लगते हैं। इसे अपनी हर वो बदतमीज़ी याद आने लगती है जो इसने दादी जान के साथ की थी। अब इसे शिद्दत से एहसास होता है कि
کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد دونوں دادی جان کی میت کے پاس بیٹھ جاتے ہیں۔ علی خان خاموش کھڑا ہو کر آنسو بہا رہا ہوتا ہے، جبکہ میرال ہاتھ جوڑ کر دادی جان کے قریب کھڑی ہو جاتی ہے۔ وہ روتے ہوئے کہتی ہے، دادی جان مجھے معاف کر دیجئے، میں نے ساری زندگی آپ کے ساتھ بہت غلط سلوک کیا ہے، میں ہمیشہ آپ کو تکلیف دیتی رہی۔ آج میں جب آپ سے معافی مانگنے آئی تو آپ نے مجھے ایک لمحہ بھی نہیں دیا، کاش میں پہلے اپنی غلطی سمجھ پاتی۔ یہ کہتے ہوئے میرال اس قدر روتی ہے کہ خود کو علی خان بھی اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پاتا۔ دونوں بے بسی سے صرف دادی جان کو دیکھتے رہ جاتے ہیں، لیکن اب کچھ ہی بھی بدلنا ممکن نہیں تھا، کیونکہ ان کی زندگی کا سفر یہیں ختم ہو چکا تھا۔ دوسری طرف میرال اب دل ہی دل میں ایک نیا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ جس طرح ایلیا کی باتوں میں آ کر اس نے دادی جان کے ساتھ اتنی بدتمیزیاں کی اور آج وہ خود کو ان کی موت کا ذمہ دار سمجھ رہی ہے، اب وہ اس سب کا بدلہ لینے ایلیا سے ضرور جائے گی اور وہ ایلیا کو اس کے ہر دھوکے کی سزا دلوا کر ہی رہے گی۔ ادھر ایلیا کو جیسے ہی دادی جان کی موت کی خبر ملتی ہے تو وہ دل ہی دل میں بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اب اس کے راستے کی ایک بہت بڑی رکاوٹ ختم ہو چکی ہے، لیکن اسے یہ بالکل معلوم نہیں کہ میرال اب اس کا ساتھ چھوڑ چکی ہے۔ اگرچہ اوپر سے وہ پہلے کی طرح دوستی کا دکھاوا کر رہی ہے، مگر حقیقت میں وہ اب صرف صحیح وقت کا انتظار کر رہی ہے۔ کچھ دیر بعد میرال ایلیا کے پاس پہنچتی ہے اور اسے فیکٹری کی تمام فائلیں دے دیتی ہے، پہلی والی فائلیں بھی اور نئی فائلیں بھی اس کے حوالے کر دیتی ہے۔ میرال کہتی ہے، یہ لو، تمہارے لیے وہ سب کچھ لے آئی ہوں جس کا تم کو بے صبری سے انتظار تھا۔ یہ دیکھ کر ایلیا بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے کہتی ہے، میرال یہ فیکٹری تو علی خان کی سب سے بڑی طاقت تھی، اس کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اب جب یہ سب میرے ہاتھ میں آ جائے گا تو دیکھنا علی خان کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، تم واقعی میری سب سے اچھی دوست ہو۔ ایلیا کی یہ بات سن کر تو میرال صرف خاموشی سے اسے دیکھتی ہے۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ وہ دل ہی دل میں سوچتی ہے، اصل مزہ تو اس وقت آئے گا جب تمہیں پتہ چلے گا کہ یہ تمام فائلیں جعلی ہیں، اصل نہیں ہیں۔ میرال اپنے تاثرات چھپاتے ہوئے ایلیا سے کہتی ہے، اب تو تمہارا کام بہت آسان ہو گیا ہے، تم یہی چاہتی تھی نہ کہ فیکٹری کے تمام کاغذات تمہارے ہاتھ میں آ جائیں، اب دیکھنا کوئی بھی تمہارا راستہ نہیں روک سکے گا۔ ایلیا خوشی سے ہنستے ہوئے جواب دیتی ہے، مجھے معلوم تھا کہ تم ہی میرا ساتھ دو گی، دنیا کچھ بھی کہے لیکن میں نے ہمیشہ تم پر بھروسہ کیا ہے، آخر تم نے ثابت کر دیا تم واقعی میری سچی دوست ہو۔ یہ الفاظ سن کر میرال کے دل میں ایک لمحے کے لیے عجیب سا احساس پیدا ہوتا ہے، لیکن اگلے ہی لمحے اسے دادی جان کا چہرہ یاد آ جاتا ہے۔ اسے وہ لمحہ یاد آتا ہے جب دادی جان بے جان حالت میں زمین پر پڑی تھی اور وہ ان سے واقعی معافی مانگنے گئی تھی۔ نہ اس کے ساتھ دادی رہی اور نہ ہی دادی کا کچھ بھی وجود۔ میرال خود سے سوچتی ہے، اگر میں آج بھی خاموش رہی تو دادی جان کے ساتھ ہونے والی ناانصافی کا جواب کبھی نہیں ملے گا۔ تم نے مجھے میری اپنی فیملی سے دور کیا، میرے دل میں نفرت بھری اور مجھے ہر انسان کے خلاف کھڑا کر دیا جو میرا اپنا تھا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ میں تمہارے ہر کام کا حساب ملے۔ ایلیا کو ذرا بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ میرال کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ وہ تو مسلسل اپنے آنے والی منصوبوں کے بارے میں بات کرتی رہتی ہے۔ وہ کہتی ہے، جب یہ فائلیں میرے کام آ جائیں گی تو علی خان کے پاس کچھ نہیں بچے گا، اس کی فیکٹری بھی جائے گی، اس کی عزت بھی ختم ہو جائے گی اور وہ خود عدالتوں کے چکر لگاتا رہے گا۔ میں اسی دن کا انتظار کر رہی تھی۔ میرال صرف سر ہلا کر دیتی ہے تاکہ ایلیا کو کسی بات کا شک نہ ہو۔ ایلیا دوبارہ کہتی ہے، تم نے واقعی بہت اچھا کام کر دیا ہے، اب تم دیکھنا علی خان خود میرے سامنے بے بس ہو جائے گا۔ میرال اندر ہی اندر سوچتی ہے، بے بس تو کوئی اور ہونے والا ہے، لیکن ابھی تمہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے
کیا ایلیا کے منصوبے اب ناکام ہو جائیں گے؟ کیا میرال اور علی خان پھر سے ایک ہو جائیں گے؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔